Sayyidina Hussein ibn Ali radiallahu ta'ala. Hum sab ke balki sirf sunni us waqt tak sunni nahi ho sakta, main yun kahun ki musalman us waqt tak musalman nahi ho sakta. Jab tak wo ahle bayt حسنین کریمین حضرت علی کرم اللہ وجہ خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار نہیں کرتا اور محبت نہیں رکھتا اس وقت تک مسلمان مسلمان نہیں ہوتا. میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں حضرت حسین کی شہادت کو بیان کروں. اللہ کی قسم ہے اگر مجھے قرآن و سنت میں یہ شہادت کا بیان مل جاتا میں بیان کرتا. احادیث میں کہیں مل جاتا میں بیان کرتا. بخاری مسلم میں مل جاتا میں بیان کرتا. امام زین العابدین جو خاندان رسالت کے میدان کربلا میں تنہا زندہ بچے حضرت زینب حضرت سکینہ نے کہیں اس واقعے کو بیان کیا ہوتا کہ ہمارے ساتھ کربلا میں کیا ہوا تو اللہ کی قسم ہے میرا بیان کرنا عبادت بنتا. میں بیان کرتا کربلا کے واقعے پر ہمیشہ یاد رکھنا میری اس بات کو. جو دنیا میں پہلی کتاب آئی کہ کربلا میں کیا ہوا اس سے پہلے کہیں بھی قرآن و حدیث میں کربلا کا واقعہ نہیں. جو پہلی کتاب آئی دنیا میں وہ اس واقعے کے 200 سال بعد آئی ہے یا 250 سال بعد آئی. اور لکھنے والا بھی اہل سنت نے. اس بندے نے اس واقعے کو ایسے لکھا ہے کہ جیسے وہ میدان کربلا میں خود کھڑا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا. صرف بیان نہ کرنے کی وجہ یہ, ورنہ تو ہمارا ایمان ہے اگر محبت چھوڑتے حضرت حسین کی تو میں ایمان بننا ہے کافر بننا ہے. ہمارے علماء جو بیان نہیں کرتے وہ صرف اسی وجہ سے, اس لیے کہ یہ ممبر یہ مسلح اس کا تقاضا ہے کہ اس جگہ پہ بیٹھ کر وہ بات بیان کرو جو قرآن میں ہو حدیث میں ہو. ہاں اس واقعے کو ہم مانتے ضرور ہیں کہ یہ ہوا, اس لیے کہ 100% نہیں 95% امت چاہے وہ سنی ہے چاہے شیعہ ہے کوئی بھی ہے کہتا تو ہے نا کہ یہ واقعہ ہوا. اب 95% امت کو چھوڑ کر میں اکیلا ایک طرف کھڑا ہو جاؤں کہ یہ واقعہ ہوا ہی نہیں تو امت کے اجماع کو چھوڑنا یہ بھی ایک بےمانی کی دلیل کہ امت کی راہ کو بندہ چھوڑ دے. ہمارا جو دین ہے ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا, اس کے جو مسائل ہیں یا وہ قرآن میں ہیں یا حدیث پیغمبر میں ہیں یا صحابہ کے اجماع میں ہوتے ہیں کہ امت اس پر اجماع کر لے کے ہے,
چوتھی چیز قیاس ہوتی ہے کہ اگر وہ بات قرآن میں نہیں، حدیث میں نہیں، صحابہ کے اجماع میں نہیں، تو پھر ہم اپنی عقل کو دوڑائے. عقل کیا کہتے ہیں؟ امت نے کہا یہ ہوا، ہم نے کہا ہوا. اب فضائل حضرت حسین کے تو حدیث میں ہیں، وہ ہمیشہ ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں، ہمارے علماء بیان کرتے ہیں. چونکہ اس واقعے کے اندر سچ اور جھوٹ کی اتنی ملاوٹ کی گئی ہے کہ جس کے باعث ممبر پر بیٹھ کر بیان کرنا میرے جیسے بندے کے لیے تو بہت مشکل ہے کہ جسے پہچان ہی نہ ہو سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے. ہاں، ایسا عالم دین جو سچ کو سمجھتا ہے، جانتا، جھوٹ کو جانتا اور سمجھتا ہے، وہ بے شک بیان کرے. آپ اور میں کیسے اسے بیان کریں کہ جن کے پاس اتنی عقل ہی نہ ہو، وہ کسوٹی ہی بھی نہ ہو کہ جس پر ہم سچ اور جھوٹ کو پرکھ سکیں. پرکھنے کی ایک ہی چیز ہے کہ وہ بات قرآن میں، قرآن میں نہیں، وہ بات حدیث پیغمبر میں ہو، حدیث پیغمبر میں نہیں. اس لیے کہ احادیث جو ہے، یہ یاد رکھنا، یہ ساری 100 سال کے گزرنے کے بعد لکھی گئی ہے. اسلام کو 100 سال گزرنے کے بعد کچھ حدیث کی کتابیں دوسری صدی میں آئی ہیں، کچھ تیسری صدی میں آئی ہیں. اور کربلا کا واقعہ تو یہ تو 60 کا ہے، حدیث کی کتابیں بعد میں آئی. اور جس بندے نے یہ کتاب لکھی ہے اس نے بھی 200 سال بعد لکھی، تو کم از کم اس بندے کی کتاب سے پہلے امام بخاری نے کوئی ایک روایت لے لی ہوتی امام زین العابدین سے کہ ہمارے ساتھ کربلا میں یہ ہوا، یا اہل بیت کی جو خواتین کربلا میں زندہ سلامت رہیں ان میں سے کسی نے بیان کی. ذخیرہ احادیث میں اس پر ہمیں ایک حدیث بھی نہیں ملتی، لیکن الحمدللہ، ثم الحمدللہ، ہمارے اکابرین امت جن کو علماء اہل سنت والجماعت، علماء دیوبند کہا جاتا ہے، سب نے لکھا. حضرت حسین شہید ہے، ہم نے کہا شہید. سب نے لکھا یزید فاسق فاجر تھا، ہم نے کہا فاسق فاجر. اس لیے کہ اکابرین امت سارے حضرت حسین کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں. یزید کے ساتھ اکابرین امت میں سے کوئی بھی کھڑا ہوا نظر نہیں آتا. اس لیے ہماری رشتے داری حضرت حسین سے ہے، یزید سے نہیں. ہاں، جہاں تک جو میں نے گزشتہ سے پیوستہ جمعہ بھی بات کہی تھی کہ اگر یزید حضرت امیر معاویہ کا بیٹا ہے تو اس میں باپ کو تو ہم کافر نہیں کہیں گے، باپ کا کیا قصور ہے؟ یا یزید کے دادا کو ہم کافر کہیں جو میدان ہنین میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خچر کی مہار پکڑ کے کھڑا اور اپنی آنکھ کو بھی ضائع کرتا ہے، اس میں ان کا کیا قصور ہے؟ جب تک دشمن تھے، جب ایمان لے آئے تو ایمان کہتا ہے کہ کفر کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اب آپ اور میں، ہم میں سے کسی کو حق نہیں ہے کہ ہم صحابہ کرام کے ایمان پر بیٹھ کر باتیں کریں اور بحث کریں کہ فلانا بندہ کافر تھا یا فلانا مسلمان تھا. اسی بات کو سمجھانے کے لیے میں دو باتیں کروں، پھر میں آگے چلتا ہوں. ایک صحابی سے توجہ رکھو، ایک صحابی سے زنا جیسا گناہ سرزد ہو گیا. صحابی رسول ہے، زنا کر گیا. اب ندامت ایسی آئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، رو کے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، مجھ سے گناہ ہو گیا، مجھے سزا دیجیے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ادھر لے لیا, وہ ادھر حاضر ہو گیا, رسول اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا. آپ نے تیسری طرف وہ پھیر لیا, وہ تیسری طرف سامنے آ گیا, رسول اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا. آپ نے پھر نظروں کو پھیرا, چوتھی طرف نظر پھیری, وہ چوتھی طرف آ کے بیٹھ گیا, رسول اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا. قیامت کے دن کی سزا بہت بڑی ہے, مجھے آپ دنیا میں پاک کر دیں. جب چار دفعہ اس نے اقرار کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر سزا کا اعلان کیا کہ اس کو پتھر مار مار کے مار دو, جو قرآن سزا دیتا, جو قرآن سزا دیتا. ابھی اس بات کو مت سوچئے گا کہ صحابی ہے اس سے زنا ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی چیز کو نہیں سوچنا, آخری چیز کو سوچنا. ابتدا کو مت سوچئے, انتہا کو سوچنا ہے کہ اس کی انتہا کیا ہو. اس لیے کہ ہمارا دین ایک ہی دفعہ کسی پر تلوار نہیں پھیرتا, آہستہ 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 سزا دیتا. کہتے ہیں کہ جب اس کو پتھر مارے جا رہے تھے تو ایک خون کا قطرہ جسم سے جو نکلا تو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے کپڑوں پر جا پڑا. مجھے کہنے کی ضرورت نہیں, آپ بھی سمجھتے ہیں کہ حضرت خالد بن ولید کا اسلام میں کتنا بڑا مقام. مجھے اس تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے منہ سے نکلا جب خون کے قطرے کپڑے پہ پڑے, چھینٹے پڑے, تو کہا کتنا بڑا گناہگار ہے, شرم نہیں آتی اس کو یہ گناہ کر رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں آواز جا پہنچی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید کو طلب فرمایا, تم نے یہ الفاظ کہے عرض کی اللہ کے رسول میں نے کہے, ارشاد فرمایا تمہیں کس نے حق دیا کہ تم جانتے ہو اس نے توبہ کیسے کی. جو میں بات کر رہا تھا کہ انتہا کی بات سوچ رہی, ابتدا کی بات نہیں سوچ رہی. حضور فرماتے ہیں تم جانتے ہو اس نے توبہ کیسے کی کہ قیامت کے دن میری 70% امت پر اگر اس کی توبہ کو تقسیم کر دیا جاتا تو ساری جنت میں چلی جاتی. تمہیں کس نے حق دیا کہ. بس میں یہی بات کہنا چاہتا ہوں, جو اسلام خالد بن ولید کو کسی صحابی پر اعتراض کرنے کا موقع نہیں دیتا, آپ اور میں کون ہوتے ہیں کہ صحابی پہ اعتراض کرتے ہیں. آپ کے پیر فقیر ملا کون ہوتے ہیں, ذاکر مجلسی کون ہوتے ہیں جو صحابہ پہ تبرک ہیں. کتنا ہی بڑا مولوی کیوں نہ ہو, کتنا ہی بڑا عالم کیوں نہ ہو, خالد بن ولید سے بڑا عالم کوئی نہیں. اگر صحابی کو اجازت نہیں دیتے اللہ کے رسول تو کسی پیر فقیر کو, کسی ملا کو اجازت نہیں کہ وہ صحابہ پہ بیٹھ کر تبرک کرے. میری اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا. اگلی بات انہی کے ایمان کو سمجھاتا چلوں. مولوی عبداللطیف صاحب نماز تراوی پڑھا رہے ہیں, توجہ رکھو, میں نماز تراوی میں نہیں, میں باہر سے آیا ہوں, ابھی جوتا اتار رہا ہوں. میں نے اللہ اکبر کہہ کے نیت نہیں باندھی, میں نماز میں نہیں ہوں. یہ نماز تراوی میں قرآن پڑھتے پڑھتے غلطی کر بیٹھے, پیچھے بتانے والا حافظ کوئی نہیں کھڑا. میں اگر وہاں بیٹھا بیٹھا, نماز میں نہیں ہوں, ان کو لقمہ دے دو اور یہ میرا لقمہ قبول کر لیں, ٹھیک ہے, میں آپ سے مسئلہ پوچھتا ہوں, بتائیں ان کی نماز ہو جائے گی کہ نہیں. میں نماز میں نہیں, حالانکہ میرے لیے کوئی مشکل نہیں, جوتی اتار کے فوراً اللہ اکبر کھڑا بھی ہو جائے, لیکن میں ابھی نماز میں ہی نہیں, یہ نماز میں ہے اور یہ قرآن غلط پڑھ رہے ہیں, میں ان کو لقمہ دیتا ہوں, یہ
انہوں نے اتنی بڑی غلطی کی کہ ان کی نماز ہی ٹوٹ گئی. جب امام کی نماز ٹوٹی تو نمازیوں کی بھی ٹوٹی. کیوں ٹوٹی؟ کہا کہ یہ نماز میں تو نماز کے باہر ہے, یہ اعلی مقام پہ کھڑے ہیں, تو ادنا مقام پہ کھڑا ہے. ادنا اعلی کی غلطی نہیں پکڑ سکتا, اس کو حق نہیں ہے. تو چھوٹا ہے, تو باہر کھڑا ہے, وہ بڑے ہیں, وہ نماز میں کھڑے ہیں, تجھے کوئی حق نہیں. میں یہی بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, آپ اور میں چھوٹے ہیں, صحابی نماز میں کھڑا ہے. اس لیے کہ صحابی کی نماز دیدار نبی ہے, صحبت نبی ہے, دکھ سکھ میں نبی کے ساتھ, اس کی نگاہیں ہر وقت نبی کو دیکھتی ہیں, یہ نماز سے بھی بڑا عمل ہے. آپ اور میں تو نماز میں اپنے خدا کو دیکھ ہی نہیں پاتے, حالانکہ کہا جاتا ہے کہ نمازی تو اپنے سامنے خدا کو پاتا ہے, کہ اس کے آگے خدا ہوتا ہے اس کا. وہ جب نماز میں سجدہ کرتا ہے تو گویا وہ اپنے اللہ کے قدموں میں سجدہ کرتا ہے, اور قدموں میں بھی کیا, قدموں کے اوپر سجدہ کرتا ہے, اللہ کے پیروں کے اوپر سجدہ کرتا ہے. لیکن اس کے باوجود ہماری آنکھوں نے تو کبھی اپنے خدا کو نہیں دیکھا, لیکن صحابہ کی وہ نگاہیں تھیں کہ خدا تو خدا رہا, وہ ہر وقت اپنے مصطفیٰ کو دیکھتے تھے, وہ ہر وقت اپنے نبی کے دیدار میں تھے, اور نبی کا دیدار اس نماز سے بھی بڑا. نبی کا دیدار نماز سے بھی بڑا عمل. وہ ہر وقت اسی فکر میں تھے, بلکہ کئی صحابہ کے بارے میں تو ایسا آتا ہے کہ نماز پڑھ کے گھر گئے, راستے سے ہی واپس آ گئے. اللہ کے رسول نے پوچھا کیوں آئے واپس, کہا اللہ کے رسول اتنی دیر جو بغیر دیدار کے گزرا برداشت نہیں ہوا, دل نے کہا پھر دیکھا ہوں. کئی ایسے تھے رات کو سوتے سوتے بیوی بچوں کو چھوڑ کے آ جاتے تھے, کھڑے ہیں دروازے پہ, جب اللہ کے نبی باہر نکلیں گے دیدار کریں گے, او بھائی سوئے کیوں نہیں, کہ نیند نہیں آتی کہ آپ کے دیدار کے بغیر سو کیسے جائے. ایک آ کے عرض کرتا ہے کہ آپ کی جنت کہاں ہوگی, میری جنت کہاں ہوگی, دنیا میں آپ کے دیدار کے بغیر رہ نہیں سکتا, تو جنت میں آپ کے دیدار کے بغیر کیسے رہوں گا. آپ کی جنت کے پاس کو مجھے جھگی مل جائے, کوئی چوکی داری مل جائے, کہ آپ کو آتے جاتے دیکھتا رہوں گا, دیدار ہوتا رہے گا جنت کے مزے آئے, ورنہ اس جنت کو کرنا کیا جس جنت میں آپ کا دیدار نہ ہو. حتیٰ کہ قرآن نے تو یہاں تک الفاظ کہے جنگ احد کے بعد, جب صحابہ کرام سے چھوٹی سی بھول ہوئی اور جیت شکست میں بدلی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک بھی شہید ہوئے, آپ کا وجود مبارک بھی لہو لہان ہوا, تو آپ کے چہرہ مبارک پر ناراضگی کے اظہار آثار آئے کہ میں نے ان سے کہا تھا یہاں سے ہلنا نہیں, یہ ہلے کیوں؟ آج کے بعد یہ جو بندے ہیں ان کو اپنے پاس نہیں بٹھاؤ, جو ہلا انہوں نے میری بات نہیں مانی. ابھی سوچ رہے تھے کہ جبرائیل امین قرآن لے کے آ گیا, میرا نبی نہیں, میں نے ان کو معاف کر دیا, اور آپ کو بھی کہتا ہوں معاف کر, اور معاف کرنے کے ساتھ ساتھ وشاورہم فی الامر, آئندہ بھی انہی سے مشورہ کرنا, اس لیے کہ میں ان کے دلوں کو جانتا ہوں, ان کے دل کیا ہیں. ٹھیک ہے ظاہر ہو گئی, لیکن یہ دل سے برے نہیں, ان کے دل کی تاریں صرف تیرے اشاروں پہ کھڑکتی ہیں, انسان کبھی بھول ہو گئی. میں نے معاف کر دیا, چوتھے سپارے میں میں آپ سے بھی کہتا ہوں ان کو معاف کر دو, وشاورہم فی الامر, آئندہ بھی انہیں کو ساتھ بٹھا کر ان سے مشورہ کرنا. جب اللہ پاک اس دربار میں, میرا خیال ہے جس دربار سے بڑا دربار اس دھرتی پہ کوئی نہیں, جسے دربار رسالت کہا جاتا, زور سے کہو سکتا,
اس مجلس سے بڑی مجلس کوئی نہیں جس مجلس کو مجلس رسول کہا جائے، جو سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں اللہ پاک جبریل کو بھی ادب سے جانے کا حکم دے، احترام سے جانے کا حکم دے، اور اللہ وہاں ہمیں بھی حکم دے جو میرے نبی کے ارد گرد بیٹھے ہیں، اگر جبریل ان کا ادب کرتا ہے تو تم نے بھی کرنا ہے. ان لوگوں کا اللہ کے ہاں کتنا بڑا مقام ہے، یہ انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو میں عرض کروں گا. ابھی تو چونکہ میری بات چل رہی تھی میں نے سمجھا دی کہ کیا آپ سے کہا کہ اللہ کے ہاں صحابی کا کتنا بڑا مقام ہے، جن کی سوچ پر قرآن اترتا ہو، جن کی فکر پر قرآن اترتا ہو، جن کی زبان پر قرآن اترتا ہو، اور جن کی زبان کے ہلنے کو خدا دیکھتا ہو کہ یہ کیا کہنا چاہتا ہے، جیسے وہ کہے اللہ پاک ویسا ہی قرآن اتار دے. اس لیے ہمیں اس کربلا کے واقعے نے اور جھوٹ لکھنے والوں نے کہانیوں کو اس طرح کھڑا کہ آج ہماری مجلسوں سے، ہماری ممبروں سے، ہمارے مسلوں سے، ہماری مسجدوں سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے بارے میں بدگمانیاں، ہر للو پنجو ٹٹو بیٹھا ہے وہ صحابہ کرام پر بیٹھ کر تبرک کرتا ہے، اور اگر کسی کا بس نہیں چلتا تو حضرت امیر معاویہ کو تو وہ معافی نہیں کرتا، حضرت ابو سفیان کو تو وہ معافی نہیں کرتا، حضرت عثمان کو وہ معاف نہیں کرتا، حضرت عمر بن عاص کو معاف نہیں کرتے، حضرت ابو موسیٰ اشعری کو معاف نہیں کرتے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کو معاف نہیں کرتے، حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ کو معاف نہیں کرتے. کہا جاتا ہے کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے زمانے خلافت میں 10,000 مسجدیں بنی، جن میں 4,000 تو جامع مسجد تھی، ہر مسجد میں امام، خطیب، استاد، قاری، حافظ کا تقرر ہوا. تو مسجد نبی میں حضرت ابو الدرداء کو بٹھایا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ درس حدیث دو، تو علماء نے لکھا ہے 8,000 بندہ ایک وقت میں مسجد نبی میں حضرت ابو الدرداء کے سامنے بیٹھ کر حدیث کا درس لیتا تھا. جو بندہ 8,000 بندوں کو درس حدیث دے مسجد نبی میں بیٹھ کر حضرت عمر کی زندگی میں، لوگ کہیں وہ مسلمان نہیں تھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی اگر ہم نکال دینا حضرت ابو ہریرہ کو تو آپ کی حدیث کی کوئی کتاب نہیں بچتی، کوئی کتاب نہیں. اس لیے کہ اکیلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث کی کتابوں کی 3 حصے حدیثیں جو ہیں صرف حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں. ایک 1,10,000، اور بعض علماء نے لکھا ہے 72,000، بعض علماء نے لکھا ہے 40,000 صحیح احادیث صرف اور صرف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں. ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حالت کو دیکھ کر فرمایا، ابو ہریرہ آج مانگو مجھ سے کیا مانگتے، زور سے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم آج مانگو مجھ سے کیا مانگتے. دریائے نبوت جوش میں، ارشاد فرمایا
جانتے ہو ابو ہریرہ نے کیا مانگا؟ نہ دنیا مانگی، نہ بینک مانگا، نہ زمین مانگی، نہ حکومت مانگی، کچھ نہیں. عرض کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی کبھی آپ سے سنی ہوئی بات بھول جاتا ہوں، بس آپ دعا دے دیں کہ جو کچھ آپ سے سنو وہ بھولے نہیں. زور سے کہہ دو سبحان اللہ. مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس اتنا کچھ چاہیے کہ جو کچھ آپ سے سنو بھولے نہیں. چہرہ نبوت صلی اللہ علیہ وسلم پر مسکراہٹ آئی، کہا ابو ہریرہ چادر کو بچھا دو. حضرت ابو ہریرہ نے کندھے سے چادر اتاری، بچھا دی. نبوت کے ہاتھ آگے بڑھے، ابو ہریرہ کی چادر کے اندر اپنے ہاتھ ڈالے، چادر کو لپیٹا، کہا ابو ہریرہ سینے سے لگا لو. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں چادر میری تھی لیکن ہاتھ نبی کے لگے تھے، سینے سے لگائی. اللہ کی قسم ہے اس کے بعد نبی نے جو بات کہی میں مر تو گیا ہوں لیکن بھولا نہیں. زور سے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. علماء نے معجزات نبوت میں سے اسے معجزہ گنا کیا سناؤں آپ کو؟ ایک بزرگ نے ایک کتاب لکھی جس میں اس نے نبی کے معجزے گنائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، 30,000 معجزے حضور کے بیان کر دیے. اور 3,000 معجزات علماء نے وہ لکھے ہیں جو قرآن و سنت میں ملتے ہیں. عام لکھنے والے بھی عجیب. اسے کہا جاتا ہے عشق. عرض کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ آپ سے سنو بھولے نہیں. لوگوں نے اس ابو ہریرہ کو کافر لکھا ہے، یہ مسلمان ہی نہیں تھا. اس انٹرنیٹ کی لعنت نے تو یہاں تک اس کے اندر آیا کہ ابو ہریرہ کا تو باپ ہی کوئی نہیں تھا، جس کا باپ ہی کوئی نہ ہو اس سے حدیثیں لے. ہم اس کی حدیثوں کو مانیں جس کے باپ کا ہی پتہ نہ ہو، اس سے بڑا کافر کون تھا؟ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان پر حملے ہوئے ایسے ایسے. آج بھی دنیا میں وہ لوگ موجود ہیں، کتابیں موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ عثمان غنی تو مسلمان ہی نہیں تھا. جب پوچھا جاتا ہے کہ نبی نے دو بیٹیاں کیوں دے دی نکاح میں، بھائی اگر مسلمان ہی نہیں تھا تم بیٹی کافروں کو دیتے ہو؟ تم تو بیٹیاں دو مسلمان ڈھونڈ کر، اچھا لڑکا دیکھ کر، اچھا خاندان دیکھ کر. اگر وہ کافر تھا تو نبی نے دو بیٹیاں کیوں دے دی؟ تو جواب پتہ کیا ملتا ہے کہ وہ دونوں بیٹیاں چونکہ اصلی اپنی نہیں تھی، جان چھوڑائی، چاہے کافر ہے مسلمان ہے میری اپنی تو نہیں. ایمان سے ذرا سوچو، مسلمانوں یہاں بیٹھے ہو مسجد میں باوضو بیٹھے ہو، جو نبی کافر کی بیٹی کو بھی اپنی بیٹی کہے، حاتم تائی کی بیٹی. حاتم تائی کا نام آپ نے سنا ہوگا، بڑا سخی گزرا، مسلمان نہیں تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے گزرا. بیٹی قیدیہ بن کے لائی گئی حاتم تائی کی، قیدیوں میں ننگے سر بیٹھی، نگاہ نبوت پڑی، کہا بلال اس کے سر پہ چادر کیوں نہیں؟ عرض کی اللہ کے رسول یہ کافر کی بیٹی، اپنے کندھے سے کملی کو اتارا، کہا بلال بیٹی
بیٹی ہوتی ہے، جاؤ نبی کی چادر اس کے سر پہ ڈالو، میں بیٹیوں کے سروں پہ چادریں ڈالنے آیا ہوں، اتارنے نہیں آیا. وہ کملی جس کی آج ہم کشمیر کھاتے ہیں، جس کا ملا مولوی ذکر کرنے سے نہیں تھکتا، نعت خان جس پہ نعتیں بیان کرتے پڑھتے نہیں تھکتا، وہ کملی اتار کر دی جاؤ اس بیٹی کے سر پہ ڈالو. میں بیٹیوں کے سروں پہ چادریں ڈالنے آیا ہوں، اتارنے نہیں آیا. چادر ڈالی، حضور نے فرمایا لے آؤ اس کو، یہ کیا کہنے آئی ہے؟ توجہ رکھیے، حاضر ہوئی تو نگاہوں کو جھکا کے کہتی ہے میں ایک مشہور سخی خاتم تائی کی بیٹی، اور مجھے پتا چلا ہے آپ بھی بڑے سخی ہیں، دیکھنا چاہتی ہوں آپ کی سخاوت کتنی ہے. کہا بیٹا کہو کہ میں قیدیا بنا کر لائی گئی ہوں، میرے ساتھ 3000 عورتیں اور قیدیا بنا کے لائی گئی ہیں. حضور نے کہا ہم سخاوت کا مظاہرہ کرتے ہیں، سب کو آزاد کر دو، سب کو آزاد کر دو. کھڑے ہو کے کہتی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میں تو سمجھتی تھی میرا ابا بڑا سخی تھا، آج پتا چلا کہ دنیا میں تو میرے دادے میرے ابے کی سخاوت ان کے پیروں تک بھی نہیں پہنچتی، یہ کتنے بڑے. زور سے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. میرے دوستو، میں جو آج آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا کہ اسی اختلاف جو ہے نا، یہ حضرت حسین کی شہادت کا نہیں، یہ ہمیشہ یاد رکھیے، اختلاف اس شہادت کا منانے کا جو طریقہ ہے اس میں. کوئی اہل سنت والجماعت کا ذمہ دار بندہ نہ حضرت حسین کی مخالفت کر سکتا ہے اور نہ ان کی شہادت کا انکار کر سکتا ہے. مخالفت کرتا ہے تو بھی مسلمان نہیں رہتا، شہادت کا انکار کرتا ہے تو بھی اجماع امت کا انکار کر کے امت سے نکلتا ہے. میرا تو ایمان کا جز ہے اہل بیت سے محبت اور پیار، بلکہ میں تو آپ کے سامنے کئی بار کہہ چکا ہوں، میری تو دو آنکھیں، ایک آنکھ اہل بیت ہے، ایک آنکھ صحابہ کرام ہے. اہل بیت کو چھوڑتا ہوں تو بھی اندھا بنتا ہوں، صحابہ کو چھوڑتا ہوں تو بھی اندھا بنتا ہوں. میں نے ان دونوں کو سلامت رکھنا. لوگ چاہتے ہیں کہ میں ایک کی محبت میں اتنا گم ہو جاؤں کہ دوسرے کی محبت کو فنا کر دوں، یا ان کی محبت میں اپنے آپ کو اتنا گم کر دوں کہ صحابہ کرام کی محبت میں آگے نکل کر ان کی بےزتی کرنے لگ جاؤں. نہیں، میں نے دونوں کے پہلو کو لے کے چلنا. آپ نے بھی اپنا ایمان بنانا ہے، اہل سنت والجماعت کا یہ ایمان ہے، اہل بیت میری آنکھیں ہیں، صحابہ میری آنکھیں ہیں، ان کو چھوڑتا ہوں تو بھی اندھا ہوتا ہوں، ان کو چھوڑتا ہوں تو بھی اندھا ہوتا ہوں. یہ پل صراط ہے. میں صرف اتنا کہتا ہوں، شہید کو ہائے نہیں کہا جاتا، شہید کو واہ کہا جاتا ہے. ہائے نہیں کہا جاتا، اسلام نے اجازت ہی نہیں، شہید کو واہ کہا جاتا، اسے شابش دی جاتی ہے. حاجی حج سے آتا ہے، آپ پھولوں کے ہار اس کے گلے میں ڈالتے ہیں، ڈالتے ہیں کیوں بھائی؟ ڈالتے ہو نا کیوں؟ کہ جی یہ اللہ کا گھر دیکھ کے آ رہا ہے، ایسے کہتے ہیں. یہ اللہ کا، زور سے بولو، اللہ کا شہید تو وہ ہوتا ہے، حدیث کے اندر فرمایا گیا جیسے ہی شہادت کو پہنچتا ہے اس کے آخری قطرے جسم میں خون کے باقی ہوتے ہیں، وہ اپنے اللہ کو دیکھتا ہے. آخری قطرہ اس کا زمین پہ نہیں گرتا، وہ اپنے اللہ کا دیدار کرتا ہے. جو اپنے اللہ کا دیدار کرتا ہے وہ ماتم کے لائق نہیں ہوتا. اس کے نقش قدم ایسے ہوتے ہیں جو اس قابل اور لائق ہیں کہ میں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کروں.
سینکڑوں صحابی شہید ہوئے میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں. میرے پاک نبی نے کسی شہید کی شہادت پہ ہائے نہیں کہا بلکہ رونے والوں سے بھی کہا انہیں ہائے نہ کہو انہیں واہ واہ کہو. کیوں کہ اللہ نے قرآن میں کہا ہوا لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات, یہ ہائے ہائے کے قابل نہیں, یہ واہ واہ کے قابل ہے اس لیے کہ بلحیا زندہ ہے ولکن لا تشعرون, یہ کیسے زندہ ہے تمہیں پتہ ہی نہیں چل سکتا. لیکن اس اختلاف کو جو آج ہماری قوم میں آیا, میں اتنا آگے لے جاؤں اتنا آگے لے جاؤں کہ میں مسجد کو پھونک ڈالوں, میں مدرسے کو آگ لگا ڈالوں, میں بچوں کی گردنیں کاٹ ڈالوں, میں علماء کی داڑیاں نوچ ڈالوں, میں علماء کی زبانیں کہہ ڈالوں ڈالو. اگر ہندو مسجد کو جلاتا ہے مسجد کو توڑتا ہے تو ساری دنیا کا مسلمان روڈوں پہ آ جاتا ہے, ہندو نے مسجد کو توڑ ڈالا. اور تیرے اور میرے ملک میں اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والا اور کلمہ پڑھنے کا دعویٰ کرنے والا اٹھ کر مسجد کو آگ لگا دے تو اس کے بارے میں کیا کہوں؟ اور افسوس ہمارے حکمرانوں پر, مسجد جل گئی, علماء کی زبانیں کاٹ دی گئیں, بچوں کی گردنیں کاٹ دی گئیں, خاموش. گویا کہ ہم نے اپنا ملک ایسا گروی رکھ ڈالا ہے کہ ایک طبقہ ہے 10 دن میں پورے ملک کو اپنے قبضے اور کنٹرول میں لے لیتا, کاروباری زندگی بند ہو جاتے, سکوٹی پر اربوں روپیہ خرچ کر دیا جاتا ہے, زمینی سکوٹی کے ساتھ ساتھ ہوائی سکوٹی کے بھی بندوبست کیے جاتے ہیں, رینجرز اور آرمی کو بھی گلیوں اور روڈوں پہ لگا دیا جاتا ہے. اتنا ہونے کے باوجود میڈیا مستقل انہیں کے ہر اس چیز کو جو قرآن و سنت کے خلاف وہ دکھانے پہ لگا ہوا ہے, اور ذاکرین اہل بیت جو اپنے آپ کو ذاکرین کہتے ہیں وہ اپنی شعر و شاعری میں صحابہ کرام پر تبرے کرتے رہے, کوئی کچھ نہیں ہوتا, آخر مسجدوں کو آگ لگا کے پرے ہو جاتا ہے. اور پھر آج یوں کہا جائے کہ صاحب یہ صرف اور صرف ہمارے ملک میں علماء کا ایک طبقہ ہے, ایک طبقہ ہے جنہیں علماء دیوبند کہا جاتا ہے, صرف یہی فسادی ہیں, یہی شیطان ہیں, یہی فتنہ مچاتے ہیں, باقی سارا ملک ایک ہے لیکن یہی فتنے والے لوگ ہیں. افسوس یہ ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے آج تک دیوبند کو پڑھا ہی نہیں, جانا ہی نہیں, پرکھا ہی نہیں. دیوبند کسی فرقے کا نام نہیں, یہ قرآن و سنت کا نام, پہلی بات ہمیشہ یاد رکھیں. اور دوسری بات کہ اللہ پاک نے اس دین کی خدمت جتنی ان لوگوں سے لی, اس دور میں کوئی بھی بندہ ایسا دنیا میں دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم نے بھی ایسی ہی دین کی خدمت کی ہے جتنی لوگوں نے کی. شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان جن کے مدرسے کو پنڈی میں آگ لگائی گئی, یہ میرے بھی استاد تھے,
1976 میں میں نے قرآن کی تفسیر حضرت شیخ القرآن سے پڑھی ہے, راجہ بازار اسی پنڈی کی اسی مسجد میں جس کو آگ لگی ہے. اسی باعث ان کو شیخ القرآن کہا جاتا کہ دنیا میں ہزاروں شیخ الحدیث ہیں, شیخ القرآن صرف وہ ایک ہوا. صرف وہ ایک ہوا. آج تک کسی اور کو شیخ القرآن نہیں کہا. جن کے ہاں شعبان اور رمضان دو مہینہ 4,000-5,000 علماء کو, طالب علموں کو نہیں علماء کو قرآن کا ترجمہ پڑھا ہے. علماء اور اگر کو طالب علم بھی آتا تھا تو کلاسوں میں جب تک علم کی 5 کلاسیں ہونا پڑا ہوا ہو اس وقت تک قرآن کے ترجمے میں اسے بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوتی. کاغذ قلم دوات روٹی حضرت شیخ اپنی جیب سے عالم کو دیتے تھے, کوئی چندہ نہیں ہوتا. اپنے گاؤں کے لمبردار تھے, بڑے ذمہ دار تھے, لمبردار کے بیٹے تھے. اللہ پاک نے علم کے ساتھ ساتھ عزت اور دولت بھی دی. مجھے آج بھی یاد ہے رمضان المبارک میں فجر کی نماز پڑھ کر ہمارا درس شروع ہوتا تھا جو حضرت پڑھاتے تھے, تو دن کے 11:30-12 تک سبق چلتا تھا. اس کے بعد ہوتا تھا اب سو جاؤ, ظہر سے لے کر عصر تک پھر سبق چلتا تھا, عصر سے لے کر مغرب تک چھٹی ہوتی تھی, روزہ کھول کر پھر عشاء تک سبق ہوتا تھا. رات کو جب تراوی میں حافظ منزل پڑھتا تھا تو 4 تراوی کے بعد حافظ جتنی منزل پڑھتا تھا حضرت شیخ کھڑے ہو کر اس کا ترجمہ تفصیل بیان کرتے تھے. پھر رات کے 2 بجے تک سبق ہوتا تھا, سحری کا ٹائم ہو جاتا. یہ مدرسہ آج کا 70 سال پرانا بنا ہوا ہے. مدرسے سے کوئی فساد نہیں ہوتا. یہ پہلی دفعہ ہی ایک سوچی سمجھی اسکیم کے ساتھ 150 کے قریب مدرسے کے نیچے دکانیں ہیں جن کو جلا کر پھونک دیا. جمعہ ہو رہا ہے اور جمعے میں اگر انہوں نے پولیس سے بندوقیں چھین کر مسجد میں آ کر نمازیوں کو گولیوں کا نشانہ بنایا, چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں سے 3-4 گھنٹے تک کوئی پولیس نہیں آئی, اگلوں کو کھلی چھٹی دے دی گئی کرتے رہو. جب اگلوں کا دل بھرا 5:30 بجے پولیس آئی. جمعہ کب ہوتا ہے؟ 2 بجے. 5:30 بجے اور الٹا کہا گیا, الٹا کہا گیا کہ یہ مولوی صاحب تقریر جو ہے یہ حضرت حسین کو کافر کہہ رہے تھے, ان کو غلط کہہ رہے تھے, حضرت حسین کے خلاف تقریر کر رہے تھے. جلوس والوں نے وہ لفظ سنے, ان سے ضبط نہیں ہو سکا, آئے اور مسجد کو آگ لگا. الٹے گنگا ہو جاتا. اللہ تعالیٰ مرنے والے علماء کو, طلباء کو, نمازیوں کو اللہ جنت میں جگہ دے. آمین. زور سے ان کا بیچاروں کا کیا قصور تھا جو جمعہ پڑھنے کو گئے, جمعہ پڑھنے کو گئے. آج کفر کو اس دنیا میں کسی ملہ سے ڈر نہیں ہے. اس لیے کہ کفر کو بھی پتا ہے کہ ملا صرف مردوں کی روٹی کھانے والے رہ گئے, چیلم اور 4 مہینے کی روٹیاں کھانے والے رہ گئے.
جن بیچاروں کے فتووں کو نہ کو جانتا ہے نہ کو پوچھتا ہے, جن کی کو ویلیو قدر ہی کوئی نہیں, وہ کہتے ہیں چھج تو بولے بولے چھاننیاں بھی بولنے لگ پئی ہیں, وہ جب اللہ بھی روڈا دے آ گئے ہیں کہ جن کو جانتا پوچھتا بھی کوئی نہیں, ان کی بھی زبان صرف علماء دیوبند کے خلاف سڑکوں پہ چلے. خدا را خدا را خدا را اللہ پاک آپ کو بھی موقع دے, میری بھی آپ سے درخواست ہے, کہیں بھیج سکتے ہو خط درخواست حکومت سے, اتنا تو کہہ دو کہ یہ سارے جلوسوں کو بند کر دو جو ملک کو افراتفری میں ڈال رہے ہیں, چاہے وہ سیاسی ہو مذہبی ہو, سارے جلوس بند کر دو, شیعہ کو پابند کر دو اپنے امام بارگاہ میں جو مرضی کہے, اسپیکر بند کر دو, سنی کو پابند کر دو اپنی مسجد میں رہے اسپیکر باہر کا بند کر دو, نہ وہ روڈ پہ آئے نہ وہ روڈ پہ آئے, نہ تیری دکان جلے نہ میری دکان جلے, نہ مجھے کو آگ لگائے نہ تجھے کو آگ لگائے, ملک میں امن کیسے ہو سکتا ہے؟ اس طرح تو امن نہیں ہو سکتا کہ میں ایک فریق کو دبا دوں اور دوسرے فریق کو کھلی چھٹی دے دوں. جب تک آپ اس ملک میں, ورنہ ایسا نہ ہو کہ اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے یہ پاکستان بھی دنیا میں نہ رہے, خانہ جنگی اگر اسی طرح شروع ہو گئی, میں آپ کو ماروں آپ مجھے مارو, شیعہ سنی کو مارے سنی شیعہ کو مارے, تو ملک کہاں رہے گا؟ یہ ملک شیعہ کا بھی ہے سنی کا بھی ہے, یہ عیسائی کا بھی ہے, یہ ملک مرزائی کا بھی ہے جو رہنے والا ہے پاکستان. آپ ہر ایک کو پابند کر دیں, اپنے عبادت خانوں میں رہو, اسپیکر باہر کے بند کر دو, اپنی مسجد میں اپنے عبادت خانے میں جو مرضی کرو, روڈ پہ نکلنے سے امت کے اندر تفرقہ آتا ہے, اسپیکر چلانے سے امت آپس میں لڑتی, ایک دوسرے کے بڑوں کو گالیاں دینے سے امت آپس میں لڑتی. اس ملک میں امن و سکون کے جہاں اور کئی طریقے ہیں, ان میں سے ایک طریقہ بھی یہ ہے کہ آپ ہر قسم کے مذہبی جلوس کو بھی بند کر دو اور آپ سیاسی جلوس کو بھی بند کر دو, اور دونوں فریقین کے علماء جو کم از کم امت پہ رحم کرنا جانتے ہوں, سمجھتے ہوں ان مسائل, میرے دوستوں کتنے کتنے بڑے مسائل آئے اس ملک میں, شیعہ سنی اکٹھے ہوئے اللہ پاک نے حل کر دیے. آج اگر ہم ان باتوں پہ لڑنے لگ گئے, ایک دوسرے کو مارنے لگ گئے, اپنی مسجدوں کو آگ لگانے لگ گئے, امام بارگاہوں کو آگ لگانے لگ جائے, تو ہمارے ملک کا کیا بنے گا, کیا ہوگا اس ملک؟ بس میری آپ سے یہ درخواست ہے, کہیں موقع ملے وزیر اعظم صاحب کو خط لکھو, وزیر داخلہ کو خط لکھو, چیف آف آرمی صاحب کو خط لکھو کہ اللہ کے لیے اس ملک پہ رحم کرو, ان چیزوں کو بند کراؤ جو فتنہ اور فساد پھیلانے کا باعث بنتا ہے, اور جو امت کو اور قوم پاکستان کو آپس میں لڑانے کا باعث بنتا ہے. دنیا ساری پریشان, تھوڑا سا سوچیں کہ باہر یہ کفرستان ہے جس میں ہم رہتے ہیں, نماز کی آزادی ہے, جمعے کی آزادی ہے, روزے کی آزادی ہے, قرآن کے مدرسوں کی آزادی ہے, ہمارا ملک مسلمان ملک ہے, ہم کہتے نہیں تھکتے کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے. اس ملک میں بندوقوں کے سائے میں نماز پڑھی جاتی ہے, بندوقوں کے سائے میں قرآن پڑھا جاتا ہے, جہاں بس چلتا ہے وہ بڑی سرکار کا وہ بھی ظاہر مار دیتا ہے, جہاں بس چلتا ہے ہم آپس میں لڑ پڑ رہے ہیں. کیا ہوا؟ اللہ ہمارے ملک پر رحم فرمائے, اللہ ہمارے ملک پر اپنا فضل و کرم, اللہ پاک علماء کو اور ایسے لوگوں کو اللہ پاک عقل سلیم دے جو امت کو لڑانے میں لگے ہوئے, اللہ پاک ایسے علماء کو کامیابیاں دے جو امت کو جوڑنے میں لگے ہوئے, اللہ فتنے فساد مچانے والوں سے ہمیں دور رکھے. میرے دوستو حضرت حسین ہمارے, ہم سب کے, جتنا میرا دعویٰ ہے اتنا آپ کا بھی دعویٰ ہے, جتنا سنی کا دعویٰ ہے اتنا ہی شیعہ کا دعویٰ ہے, اتنا ہی وہابی کا دعویٰ ہے, اتنا ہی دیوبندی کا دعویٰ, حضرت حسین ہم سب کے, اس لیے کہ وہ نواسا رسول ہے. اگر رسول ہم سب کے ہیں تو اللہ کے رسول کا نواسا بھی ہم سب کا,
ہم حضرت حسین پر آپس میں ایک دوسرے کو مارنے لگ جائیں تو ہمارے پلے کیا پڑے گا؟ اللہ پاک ان شہداء کو، ان بچوں کو اللہ جنت میں جگہ دے. آپ نے سنا ہوگا انشاءاللہ آنے والی اتوار کو یوماتی میں نئی مسجد بنی ہے جس کا افتتاح ہے. ہمارا بھی، ہمیں علم نہیں تھا، 24 کو ہم نے بھی اپنا پروگرام یہاں رکھا ہوا تھا جو سالانہ ہم اپنے بچوں کا رکھتے ہیں جو حافظ ہو جاتے ہیں، قرآن ناظر ختم ہو جاتا ہے، ان کو سرٹیفکیٹ دیتے ہیں. ہمیں پتہ نہیں تھا، ہم نے بھی رکھا ہوا تھا. بعد میں پتہ چلا کہ اسی دن مسجد کی اوپننگ بھی ہے، تو ہم نے اپنے پروگرام کو ملتوی کر کے آگے لے گئے. ہم اپنا پروگرام 8 دسمبر کو کریں گے انشاءاللہ. اتوار والے دن زہر کی نماز وہیں ہوگی. نماز کے بعد علماء کے بیانات ہوں گے، دعائیں ہوں گی. آپ میں سے جس ساتھی کو بھی وقت مل جائے، نئی مسجد بنی ہے، مسلمان کو خوشی ہونی چاہیے ہانگ کانگ والے کہ اس ملک میں ایک اور مسجد کا اضافہ ہو گیا. تو میرا خیال ہے جن دوستوں کے پاس وقت ہو وہاں تشریف لے جائیں. یوماتی میں جو مسجد بنی ہے انشاءاللہ ایم ٹی آر سے نکلیں گے، ساتھی بتانے والے بھی ہوں گے. یا ویسے بھی ہو سکتا ہے آپ سب دوستوں کو پتہ ہو کہاں بنی ہے، نہ بھی پتہ ہو تو پوچھ لیں ایک دوسرے سے. انشاءاللہ اللہ پاک نے توفیق دی، میرا جانا بھی ہوگا، بیان بھی ہوگا انشاءاللہ. آپ سے میری درخواست ہے وہاں ضرور تشریف لے جائیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین.